الحمد لله صدق الله القرآن العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المعين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أيها القراب ملكر آبائنا ملكر آبائنا ونحن جاهزا سنانے والی آبا سبحانه اپنی ولایت رحمت میں چھپانے والے آقا اور جنت میں لے جانے والے آقا کو سبحان اللہ سبحان بدر دجا صدر العلا نور الہدا یعنی احمد مجتبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین مبارک وسلم کی بارگاہ میں کس نام میں ہم لوگوں کا نذرانہ عقیدہ اور محبت پیش کرتے ہیں بابا صلی اللہ علیہ وسلم جب رضا کا قلم چلا جب رضا نے قلم اٹھایا جب رضا نے قلم چلایا تو رضا کی گفتار کو دیکھ کر کے رضا کے قلم کی مار کو دیکھ کر کے کوئی عاشق کہہ اٹھا کہ چیخ پڑے چوٹی کے بہادر ایسا مارا کہ چیخ پڑے چوٹی کے بہابڑے اور اعلیٰ حضرت نے اپنے قلم سے پھاڑ دیے ہر ایک جب اور وہی مشن جو اعلیٰ حضرت نے اپنے قلم سے ان کے جبڑے پھاڑے تھے آج مظہر اعلیٰ حضرت کی اولاد اپنی تقریروں سے ان کے جبڑے پھاڑ رہی ہے اور الحمدللہ ان کے جبڑے پھاڑتے رہیں گے اور کہتے رہیں گے کہ کسی عاشق نے کہا تھا چیخ پڑے ہم نے تو حضور سے محبت کری ہے ہم نے تو حضور سے محبت کری ہے ہم نے تو حضور سے محبت
زنا کی بڑے کی محبت چار بار کی مرد جو اپنے سینے میں یہ چار بار لے کے چلے یہ محبت جب کام آنی ہے جب تم محبتوں سے دور رہو گے یہ محبت جب کام آنی ہے جب تم کے بندیوں سے دور رہو گے یہ محبت جب کام آنی ہے جب تم ان کے دشمن سے دور رہو گے جب ان کے دشمن سے دور رہو گے تو قسم خدا کی جہاں بھی میرا Yeah.
پڑھی آپ اس کا ترجمہ سن لیجیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل لکینا معلوم اشد دارو علی کفاری رحمہ و بینہم صحابہ کرام کے نام صفت بیان ہوئی اللہ رب القرآن کے اندر صحابہ کی صفت بیان کر رہا ہے کون سی صفت بیان ہو رہی ہے کون سی صفت بیان جن بیان کر رہا ہے صحابہ کرام نماز بہت پڑھا کرتے تھے صحابہ کرام روزے بہت ادا کرتے تھے صحابہ کرام عبادت و ریاضت بہت کیا کرتے تھے نہیں نہیں قرآن بیان کر رہا ہے اشد دارو ہمیں نہیں جانا ہے یہی اعلیٰ حضرت نے پیغام دیا ہے تجھ سے اور